الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد: وضربت عليهم الزلة أينما ثقفوا، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل. وقال عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه: إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العز في غير ما أعزنا الله به أذلنا الله. محترم بھائیو اور معزز خواتین، آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ آپ کے سامنے بات یہ رکھی جائے گی کہ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا میں ذلت کے کیا اسباب رکھے. عزت اور ذلت یہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالی جس قوم کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس شخص کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، اور اللہ تعالی ہی جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے، دنیا میں ذلیل کر دیتا ہے، آخرت کی ذلت اور رسوائی یہ الگ ہے. لیکن آج جو خطبے میں بات ہوگی وہ دنیا کی ذلت اور دنیا کی رسوائی کے تعلق سے. تو قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ. تو جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، یعنی اللہ تعالی جسے چاہتا ہے وہ عزت دیتا ہے اسے، اور جسے چاہتا ہے وہ ذلیل کر دیتا ہے. تو یہ عزت اور ذلت میرے بھائیوں اور میری بہنوں، یہ اللہ تبارک و تعالی کے ہاتھ میں ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ہم انسانوں کی عزت اور ذلت کے لیے دنیا میں کچھ اسباب بھی رکھے. اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اسباب رکھے ہیں دنیا کے اندر. تو آج کے اس خطبے میں ذلت کے اسباب کیا ہیں، خاص طریقے سے یہ بات اس لیے بھی آپ کے سامنے رکھی جا رہی ہے کہ آج کی اس دنیا میں ہر کوئی یہ کہتا ہے کہ ہم مسلمان قوم، جن کو اللہ تبارک و تعالی نے عزت دی تھی، بڑا اونچا مقام دیا تھا، دنیا میں کہیں بھی جاتے تھے تو ان کا اپنا ایک مقام تھا، ایک مرتبہ تھا. لیکن آج اس حالت کو ہم پہنچ گئے ہیں کہ ہماری آواز کی کوئی سننے کو تیار نہیں،
ہماری عزت سب خاک میں مل چکی ہے، ذلت کا سامنا ہوتا، ذلیل ہونا پڑتا ہے، تو یہ عزت کہاں چلی گئی؟ وہ عزت جس کے بارے میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تھا، بڑی اہم بات تھی، کہا کہ انا کنا اذل قوم، ہم دنیا کی سب سے ذلیل قوم تھے، کہا ہم دنیا کی سب سے ذلیل قوم، انا کنا اذل قوم، مکے میں رہتے تھے یہ مشرکین اور دنیا میں، دنیا کی سیاست میں انہیں کوئی مقام حاصل نہیں تھا، تو اس کے بارے میں کہتے ہیں کہ ہم ایک ایسی قوم تھے جو دنیا میں اس وقت کی سب سے ذلیل قوم تھی۔ دنیا کی دو ہی سپر پاور تھے اس وقت میں، ایک رومن امپائر اور ایک پارس امپائر، جسے ہم قیصر و کسرا کہتے ہیں۔ بقیہ اور دوسروں کو تو کوئی اہمیت نہیں دی جاتی تھی، اس میں سے مشرکین مکہ بھی شامل تھے۔ تو کہتے ہیں کہ ہم انتہائی ذلیل قوم تھے۔ فَعَزَّنَ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسلام سے عزت دی۔ اسلام جب آیا تو ہمیں عزت نصیب ہوئی، جب مسلمان ہو گئے تو عزت نصیب، ایسی عزت نصیب ہوئی کہ پوری دنیا میں غلبہ نصیب ہوا۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہی دور خلافت کی بات ہے میرے بھائیوں، کہ یہ اس زمانے کی سپر پاور کسرا جو ہے، اس کا تخت و تاراج سب کی سب ختم ہو گیا اور مسلم فوج نے وہاں تک اپنے جھنڈے گاڑ دیے تھے۔ اسلام کو غلبہ نصیب ہوا، مسلمانوں کو ہر طرف عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا۔ تو کہتے ہیں کہ ہم ایک ایسی قوم جو دنیا کی سب سے ذلیل قوم تھی، لیکن جب ہم نے اسلام قبول کیا تو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اسلام سے عزت دی۔ پھر وہ نصیحت کرتے ہوئے یہ بات کہتے تھے، یہ نصیحت امت کے لیے قیامت تک کے لیے ہے میرے بھائیوں، کہتے تھے، فَمَهْمَا نَطْلُبُ الْعِزَّةَ بِغَيْرِ مَا أَعَزَّنَا اللَّهُ أَذَلَّنَا اللَّهُ، پھر اگر دنیا میں کبھی بھی اگر ہم عزت، اس عزت کو چھوڑ کر کے جو اللہ نے ہمیں دی ہے اسلام کے ذریعے سے، جو ہمیں عزت دی ہے، اگر ہم کسی اور راستے سے عزت طلب کرنا چاہیں گے تو اللہ تعالی ہمیں ذلیل کر دے گا، ہمیں عزت نصیب نہیں۔ عزت ہمیں اسلام سے ملی تھی، اسلام ہی سے ہمیں عزت ملے گی، ہماری عزت باقی رہے گی، یہ ان کا کہنا تھا۔ تو بڑی ایک اہم بات ہے، یہ اکثر جو ہے کوٹ کی جاتی رہتی ہے، میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اس کے بعد آج میں نے آپ سے کہا خطبے میں، قرآن کی روشنی میں، احادیث کی روشنی میں ذلت کے چند اسباب ذکر کریں گے۔ سب سے پہلا سبب تو ذلت کا، میرے بھائیوں، دنیا میں اللہ تعالیٰ کسی قوم کو کیوں ذلیل کر دیتا ہے؟ جیسے اللہ تعالیٰ عزت دیتا ہے تو ذلت بھی کسی قوم کو کیوں دیتا ہے؟ تو اس کا پہلا سبب، پہلا ریزن یہ بیان کرتے ہیں، الاستکبار علی اللہ، الاستکبار علی اوامر اللہ، والاحتقار لعباد اللہ، الاستکبار علی اوامر اللہ، اللہ کا جو حکم ہے اس حکم سے اپنے آپ کو اوپر سمجھنا، کبر میں، اس کو کبر کہتے ہیں، غرور کہتے ہیں، جس کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آدمی حق کو جھٹلا دیتا ہے، حق بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کے حکم سے جو بھی قوم یہ سمجھتی ہے کہ ہم اس حکم سے اوپر ہیں، ہمارا معاملہ اللہ کے حکم سے اوپر ہے، تو اللہ تعالی ایسی قوم کو ذلیل کر دیتا ہے۔ کبر اگر آ جائے، تکبر آ جائے دل کے اندر، اہنکار جسے کہتے ہیں یہاں کی زبان، اگر کہیں انسان کے اندر میرے بھائیوں یہ چیز آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہے، چاہے وہ کلمہ پڑھنے والا مسلمان ہی کیوں نہ ہو۔
لیکن اگر اس کے اندر یہ چیز ہے، یہ کبر ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں. سب سے پہلے جس مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے ذلیل کیا جبکہ اسے بڑی عزت حاصل تھی، بڑا مقام حاصل تھا، لیکن صرف اس کو اس کے اندر کبر آ گیا. وہ کبر جب آیا تو اللہ تعالیٰ نے اسے ذلیل کر دیا، اور قیامت تک کے لیے ذلت اس کے نصیب میں لکھ دی گئی. اب وہ کبھی بھی سر نہیں اٹھا سکتا. کون ہے وہ آپ سمجھتے ہیں؟ ہم جسے ابلیس کہتے ہیں. جب بھی آپ قرآن پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کیا کرو؟ فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللہ کی پناہ میں آ جاؤ شیطان رجیم سے. جب بھی آئے گا نا تو شیطان رجیم بنتا ہے. یہ شیطان رجیم جو ہم بار بار بولتے رہتے ہیں، پڑھتے رہتے ہیں، اور جسے ہمیں پڑھنے کا حکم بھی دیا گیا ہے. نماز میں جب ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تب بھی پڑھتے ہیں، کبھی بھی جو ہے پڑھتے رہتے ہیں. یہ شیطان، یہ ابلیس کون ہے؟ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق جس کے بارے میں یہ کہا گیا ہے، مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ فرشتوں میں سے تو نہیں تھا لیکن اتنی عبادت کرتا تھا، اللہ تعالیٰ کی اتنی عبادت کرتا تھا کہ عبادت کرنے کی وجہ سے فرشتوں کی صف میں شامل ہو جاتا تھا. اسی لیے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا، آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کی بات جب کہی گئی تو انہوں نے سجدہ کیا اور ابلیس نے انکار کر دیا. ابلیس تو سرے سے اس میں تھا ہی نہیں، پیدائش کے لحاظ سے آپ دیکھیں تو اس میں وہ نہیں تھا، کیونکہ اس کی پیدائش آگ سے ہوئی ہے، فرشتوں کی نور سے ہوئی ہے، انسانوں کی مٹی سے ہوئی ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اتنی عزت دی، اتنا مقام، اتنا مرتبہ کہ فرشتوں کی صفوں میں شامل ہوتا تھا. لیکن کیا کیا؟ اسے کبر آ گیا. کبھی ہوتا ہے انسان کے اندر نیکی کا کبر آ جاتا ہے، تقوی کا غرور آ جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے بھی اب اپنے آپ کو اوپر سمجھ. اللہ تعالیٰ نے جب کہا سجدہ کرو تو سجدہ کرنا تھا، اللہ کے حکم سے بڑا کوئی نہیں. اسے اس بات کو سمجھنا تھا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، اس سے بڑھ کر کچھ نہیں. لیکن اس نے یہ سمجھا کہ نہیں، میں کیوں سجدہ کروں؟ کبر آ گیا اس کے اندر. اسی لیے کہا گیا قرآن میں اس کا ذکر، اس کے بارے میں استکبر کہا گیا، اسے تکبر آ گیا اس موقع پر، اور اسی تکبر کی وجہ سے اللہ نے اسے ذلیل کر دیا، اور قیامت تک کے لیے اس کے لیے ذلت، اور پھر قیامت کے بعد بھی جہنم کی آگ میں ہمیشہ ہمیشہ کی ذلت. پوری دنیا کے مسلمان جب بھی پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، کبھی بھی جو ہے تو اس کے اوپر سب لعنت بھیجتے ہیں، اتنے لوگوں کی لعنت اس کے اوپر قیامت تک کے لیے، اور جہنم کی آگ، اور وہ ذلت پھر قیامت کے بعد ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. کیا وجہ تھی میرے بھائیو؟ عزت کے بعد یہ ذلت، صرف اور صرف تکبر. یہ کبر انسان کے اندر جب آ جاتا ہے، چاہے وہ نیکی کا ہی کیوں نہ ہو، میں یہ بار بار کہتا ہوں، اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا، اس کو سخت ناپسند کرتا ہے. انسان اس کی وجہ سے اللہ کے حکم کو ٹھکرا دیتا ہے، اس کو اہمیت نہیں دیتا، اور اللہ کے بندوں کو حقیر سمجھنے لگتا ہے. اسی کو عربی میں کبر کہتا ہے، کبر بطر الحق و غمت الناس. وہی دو چیزیں ہوئیں اس سے، ایک تو اللہ کے حکم کے آگے سر نہیں جھکایا، آدم علیہ السلام کو سجدہ نہیں کیا، دوسری یہ کہ آدم علیہ السلام کو اپنے سے حقیر سمجھا. وہ بھی اللہ کی مخلوق، یہ بھی اللہ کی مخلوق.
یہ حق کہاں پہنچتا تھا کہ آدم کو حقیر سمجھے، لیکن سمجھا اس نے، اللہ تعالیٰ نے اسے ذلیل کر دیا۔ تم سمجھتے ہو کہ ہم بڑے ہیں؟ تم نے یہ سمجھا کہ ہم کو آگ سے پیدا کیا تو ہماری عزت بڑھ گئی، ان کو مٹی سے پیدا کیا تو یہ ہم سے کمتر ہو گئے؟ یہ کہاں سے سمجھ لیا؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذلیل کر دی۔ قوم یہود کے بارے میں بھی یہی بات ہے، اس قوم کے اندر کبر آیا، ورنہ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو اتنی عزت دی، اتنا مقام دیا۔ اگر آپ تاریخ پڑھیں تو ابراہیم علیہ السلام کے بعد اسحاق علیہ السلام اور ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، اسی سے یہ پوری نسل چلی ہے بنی اسرائیل۔ اتنے انبیاء بھیجے اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے اندر، جب بھی ایک نبی گیا تو دوسرا نبی اس کی جگہ لے لیا۔ ساری انبیاء اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسحاق علیہ السلام کے بعد انہی کی نسل میں، اتنی عزت دی ان کو۔ لیکن بڑی بغیرت قوم نکلی، اللہ کے حکم کی نافرمانی، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا اور دوسروں کو اپنے سے کم سمجھنا، اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ کے لیے ان کے اوپر ذلت لکھ دی۔ قرآن میں کہا اللہ تعالیٰ نے، وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ أَيْنَمَا ثُقِفُوا إِلَّا بِحَبْلٍ مِّنَ اللَّهِ وَحَبْلٍ مِّنَ النَّاسِ۔ وہ ضربت سورہ آل عمران میں، قرآن میں کئی جگہوں پر اصل میں اس طرح کی باتیں ذکر کی گئی ہیں، تو سورہ آل عمران میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ذکر کیا ہے، وہ ضربت علیہم الذلت اینما ثقف، جہاں کہیں بھی یہ پائے جائیں گے تو ان کے اوپر ذلت لکھ دی گئی ہے۔ اللہ تعالی نے کہا ان کے لیے، ہاں کبھی کبھی کیا ہوگا، یہ ذلت کے بادل ان کے اوپر سے کبھی کبھی چھٹ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بات بھی کہی ہے، الا بحبل من اللہ وحبل من الناس، یا تو اللہ کے عہد کو یہ پورا کریں گے۔ سلف نے عام طریقے سے اس کی تفسیر میں حبل سے مراد عہد لے، اللہ تعالیٰ کا عہد، اللہ تبارک و تعالیٰ کے عہد سے مراد کیا ہے؟ اس کے بارے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ لوگ اسلام میں داخل ہو جائیں تو پھر انہیں عزت ملے گی، انہیں وہ مقام ملے گا، وہ مرتبہ ملے گا جو تمام مسلمانوں کو ملتا ہے۔ بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی ہے کہ اگر ان اہل کتاب میں سے کوئی ایمان لاتا ہے، کوئی یہودی کوئی نصرانی اگر ایمان لاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ڈبل اجر دے گا، ان کا مقام اور اونچا ہو جاتا ہے، ڈبل اجر ملے گا، ایک اپنے نبی پر ایمان لانے کا بھی اور ساتھ میں آخری نبی ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے، بڑا مقام۔ ایک تو یہ ہے، ان کی یہ ذلت کب ختم ہوگی؟ اگر وہ لوگ اللہ کے عہد میں آ جائیں، اسلام قبول کر لیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر وہ اسلامی حکومت میں رہنے کے لیے تیار ہو جائیں، امن کے ساتھ سکون کے ساتھ رہیں گے، جزیہ دیں گے، اسلامی حکومت میں رہتے ہوئے جو ایک طرح کا ٹیکس ہوتا تھا ان کے اوپر، اس جزیہ کو دیتے ہوئے رہیں گے، اللہ کا یہ عہد ہے، اور ان کے ساتھ کسی طرح کا بھی کوئی غلط سلوک نہیں کیا جائے گا، تو یہ بھی جو ہے اللہ کا عہد ہے۔ تو ایک شکل اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ہے جب ان کے اوپر سے ذلت کے بادل چھٹیں گے۔ دوسری کیا ہے؟ وَحَبْلٍ مِّنَ النَّاسِ، لوگوں کی طرف سے، لوگوں کی طرف سے اگر ان کے ساتھ عہد و معاہدہ ہو، اگر مسلمانوں کی طرف سے ہے، تو پھر یہ سمجھ لیجئے کہ یہ وہی جزیہ ہے جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے۔ اگر یہ چاہے تو کسی بھی اسلامی حکومت میں امن کے ساتھ رہ سکتے ہیں، بشرطے کہ یہ اس کے لیے جزیہ ادا کرے، یا لوگوں کی مدد، جیسے آج کل آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا اس قوم کی مدد کے لیے بالکل سب کچھ اپنا قربان کرنے کے لیے تیار۔
کہا وضربت علیہم الذلت اینما ثقفوا الا بحبل من اللہ وحبل من الناس وباؤوا بغضب من اللہ. کہا چاہے ان کو دنیا میں کچھ بھی حاصل ہو جائے لیکن اللہ کا غضب ان کے اوپر ہمیشہ رہے. اللہ کی فٹکار جو ہے غضب کہتے ہیں. غیر المغضوب علیہم بار بار ہم قرآن میں پڑھتے رہتے ہیں سورہ فاتحہ میں, یہ وہی قوم یہود ہے. کہا وباؤوا بغضب من اللہ وضربت علیہم المسکنہ, اور ان کے اوپر مسکنت اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیشہ کے لیے ان کے اوپر طاری کر دی ہے, لکھ دی ہے. پھر آخر میں کہا یہ سب کیوں ہے؟ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقْ وَذَلِكَ مَا عَصَوْا وَكَانُوا يَعْتَدُونَ. یہ سب اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے اللہ کے حکم کو نہیں مانا, اللہ کی آیتوں کا انکار کیا. اپنے آپ کو بڑا سمجھے, اللہ کے حکم کو بڑا سمجھنے کے بجائے یہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے رہے, نافرمانیاں کرتے رہے. اللہ کا حکم لانے والے اللہ کے بندے انبیاء کرام اللہ کے رسول ان کو قتل کرتے رہے, ناحق جو ہے ان کا خون بہاتے رہے. اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ذلت داری. تو میرے بھائیو ذلت کے اسباب میں سے ایک اہم سبب ہے یہ, تکبر انسان کے اندر آ جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کر دیتا ہے کوئی بھی قوم. اس کے بعد ایک دوسرا سبب یہ ہے جس کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا, قرآن میں بھی ایک آیت میں اس طرح کا ذکر ہے جس کی تفسیر بعض صحابہ نے یہ کی ہے, وہ ہے ترک الجہاد. اللہ کے راستے میں ہمیشہ ایک مومن کی ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ اللہ کے کلمے کے لیے, اللہ کے کلمے کو بلند کرنے کے لیے اللہ کے راستے میں ہمیشہ جد و جہد کرتا رہے, اور اس کے لیے جو بھی اسے تیاری کرنی ہے ہمیشہ اس کے لیے وہ تیاری میں رہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے وَعَيْدُ لَهُمْ مَسْتَتَعْتُمْ مِنْ قُوَةٍ وَمِنْ رِبَاتِ الْخَيْلِ تُرْحِبُونَ بِهِ عَدُوَ اللَّهِ وَعَدُوَكُمْ. کہا کہ تیاری کرو ان کے لیے جتنی بھی تمہارے پاس وسعت ہے. اس زمانے کے لحاظ سے قوہ کہا گیا, گھوڑوں کی پرورش کے تعلق سے, گھوڑے پالنے کے تعلق سے, تیر اور جو تلوار کی جو جنگیں ہوتی تھیں اس میں ان سب کی تیاریوں کے لیے کہا ہمیشہ تیار رہو. قرآن میں یہ ہے جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. اس کا اردو میں معنی ہوتا ہے لَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ, اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. یہ حکم آیا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, صحیح حدیث ہے یہ, کہ یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے بارے میں کہا کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہمیں دشمن پر فتح نصیب ہو گئی, اسلام کو غلبہ نصیب ہو گیا, فتح نصیب ہو گئی, اسلام غالب ہو گیا, تو اس موقع پر ہمارے دل میں یہ خیال آیا کہ اب تو اسلام کو غلبہ نصیب ہو گیا, اب ہم ذرا اپنے مال و دولت کو, اپنے مال و دولت کی طرف, اپنی زمین جائیداد کی طرف, اپنے کھیت کی طرف, جو بھی ان کے دنیا کے کام تھے چاہے تجارت ہو چاہے کھیتی ہو, اب ذرا ہم اس کی طرف توجہ دیتے ہیں. یعنی اللہ کے راستے میں جو اب تک جہاد کرتے رہے ذرا اس کی طرف سے اب ہٹ کر کے اب اپنے مال و دولت کو آگے بڑھانے اور اسے اور زیادہ پروان چڑھانے کے بارے میں سوچتے. جب یہ خیال آیا تو کہا اللہ تعالیٰ نے یہ آیت نازل فرمائی کہ اللہ کے راستے میں جیسے پہلے خرچ کرتے رہے خرچ کرتے رہو, اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. کہا کہ اس کا مطلب یہ تھا کہ اگر تم نے یہ چھوڑ دیا, اللہ کے راستے میں جہاد کرنا چھوڑ دیا اور اپنی دنیا میں مگن ہو گئے,
تو پھر اللہ تبارک و تعالی تمہیں یہ اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالنا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اذا تبایعتم بالعینتی اذا تبایعتم بالعینتی ورضیتم واخذتم اذناب القبر ورضیتم واخذتم اذناب البقر ورضیتم بالزرع وترکتم الجہاد. کہ جب تم لوگ بیع عینہ کا یہ قسم کی بیع ہوتی تھی جس میں ہیلے بہانے سے سود کو جائز کرنے کی کوشش کرتے تھے, بس اتنا اس کو سمجھنے کے لیے کافی ہے. اس کی شکل میں ابھی اس وقت خطبے کے دوران آپ کے سامنے نہیں پوری طریقے سے کلیئر کر سکتا, تو اس کو بیع عینہ کہتے تھے. یعنی ایک طرح سے یوں سمجھ لیجئے کہ سود کی ایک شکل کو تجارت کی شکل بنا کر کے پیش کر کے اسے جائز کرنے کی ایک کوشش ہوتی تھی. تو اس کے بارے میں کہا کہ اگر جب تم ایسا کرنے لگو گے دنیا کے اندر اور تم گائے کی جو دم ہوتی ہے اس کی دم کو پکڑ لو گے, کھیتی پر ہی راضی ہو جاؤ گے. کھیتی کرنا کوئی برا کام نہیں, اس کی اپنی جگہ پر فضیلت ہے, لیکن آدمی اسی کو سب کچھ سمجھ لے. وترکتم الجہاد اور جہاد کو چھوڑ دو گے, صرف تمہارے سامنے تمہاری دنیا رہے گی کہ ہماری زندگی کا جو اسٹیٹس ہے بڑا ہائی فائی ہو جائے, ہمارا جو اقتصاد ہے ہماری اکانومی ہے دنیا کی سب سے ہائی فائی ہو جائے, اور تم اللہ کے راستے میں جہاد کے بارے میں سوچنا چھوڑ دو. تو کیا کرے گا اللہ تعالیٰ؟ سلط اللہ علیکم الظلم, اللہ تعالیٰ تم پر ذلت کو مسلط کر ذلیل کر دے گا تم. اور اس کے بعد کا اگر تم چاہو گے کہ یہ ذلت تم سے ختم ہو جائے تو اس وقت تک ختم نہیں ہوگی جب تک تم اللہ کے دین کی طرف پلٹ کر کے نہیں آؤ. پھر اسی دین کی طرف جو دین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, جس میں یہ بات تھی میرے بھائیو اس دین کے اندر کہ ایک مسلمان سب کچھ گوارا کر لے گا لیکن اپنی دین کی کسی چیز پر سمجھوتا نہیں کرے گا. جس کا معاملہ یہ تھا کہ دنیا کی ساری دولت سارے منصب قدموں پہ ڈھیر کیے جا رہے تھے لیکن وہ قبول نہیں تھا, ہمیں قبول ہے تو کلمہ لا الہ الا اللہ, اس کے علاوہ کچھ نہیں. میرے بھائیوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں کتنی تکلیفیں پہنچائی گئی, دنیا تو آپ کی قدموں پہ ڈھیر کی جا رہی تھی. وہی مکے والے یہ کہہ رہے تھے کہ اگر آپ چاہتے ہیں مال و دولت چاہتے ہیں تو ہم پوری دنیا کی دولت آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دیں گے, اگر آپ جاہو منصب چاہتے ہیں تو ہم آپ کو اپنا سردار مان لیتے ہیں, اگر آپ سب سے خوبصورت لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو عرب کی سب سے خوبصورت لڑکی سے ہم آپ کی شادی کرا دیں گے. بس یہ ہے کہ آپ یہ کلمہ چھوڑ دو, کلمہ لا الہ الا اللہ. یہی تو تھا میرے بھائیوں, دنیا کی لالچ اگر ہوتی تو میرے بھائیوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی تکلیف مکے میں نہیں برداشت کی ہوئی ہوتی. صرف آپ ہی نے نہیں بلکہ آپ کے ساتھ ابو طالب نے بھی, جو آپ کے چچا تھے حالانکہ اسلام نہیں قبول کیا شرک پر تھے, لیکن بھتیجے کا ساتھ دینے کے لیے 3 سال تک شیب ابی طالب میں بھوک کی شدت, بچے بلبلاتے تھے بھوک کی وجہ سے جب ان کا بائیکاٹ کیا گیا تھا. سوشل بائیکاٹ ایسا کیا گیا تھا کہ ان کو کھانے پینے کے لیے کچھ نصیب نہیں تھا, درخت کے پتے چبا کر کے رہے تھے لیکن کلمہ لا الہ الا اللہ نہیں چھوڑا, نہیں چھوڑا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ چیز تھی ان کے پاس. میں آپ کو ایک دوسری مثال دوں یوسف علیہ السلام کی. یوسف علیہ السلام اللہ تعالیٰ کیسے عزت دے گا اگر ہم عزت کو
اسلام میں تلاش کریں گے. مصر میں تھے یوسف علیہ السلام، ان کا قصہ آپ جانتے ہیں. عزیز مصر نے انہیں خریدا تھا، عزیز مصر نے بڑی عزت کے ساتھ گھر میں رکھا تھا ان کو. اس عزیز مصر کی بیوی کا دل جب ان کے اوپر آ گیا اور ان کی اس کی بیوی نے جب ان کے سامنے اپنے آپ کو بالکل جو ہے سرنڈر کر دیا، ان کو گناہ کی دعوت دی. ترغیب کیا تھی میرے بھائی؟ ہماری گناہ کی یہ دعوت قبول کر لو، بڑے سکون سے رہو گے. کیونکہ عزیز مصر کے اوپر اس کی بیوی کا حکم چلتا تھا، جیسا یہ کہے گی ویسا عزیز مصر کرے گا. بڑا اونچا مقام ملے گا، دنیا کا مقام اور مرتبہ بھی مل رہا تھا، عزت کی جو ہے وہ، یعنی عزت سے مراد میری بڑے آرام کی زندگی گھر کے اندر. بس اس عورت کی دعوت کو قبول کر لو. کون سی دعوت؟ گناہ کی دعوت، جو اللہ تعالی نے دین دیا ہے اسے چھوڑ کر کے اس عورت کی گناہ کی دعوت کو قبول کر لو. تھوڑا سا اپنے آپ کو بس ان کی طرف، اللہ تعالی کی نافرمانی اور اس عورت کی بات مان لو، اتنا ہی انہیں کرنا تھا، پھر ان کو ہر طرح کا آرام ملتا، بڑا اونچا مقام. وہ عورت ان کو اپنی آنکھوں پر بیٹھاتی تھی، اپنے سر پر بیٹھا، لیکن انہوں نے قبول نہیں کیا اسے. انہوں نے کیا کہا؟ ربی سجن و احب و الی، اے میرے رب، قید میرے نزدیک زیادہ محبوب ہے اس عورت کی دعوت کے مقابلے. آپ کو لگتا ہے آدمی اگر قید میں چلا جائے، جیل میں چلا جائے، تو یہ بڑی ذلت ہے، لیکن یہ ذلت میرے بھائیوں، دنیا کی تکلیف اگر اسلام کے لیے ملتی ہے تو یہ گوارا ہے، یہ عزت ہے، یہ ذلت نہیں ہے. ذلت تو اصل یہ ہے کہ کوئی شخص اسلام کو چھوڑ کر کے، اسلامی تعلیمات کو چھوڑ کر کے، اپنے اقتصاد کے لیے، اپنی اکانومی کے لیے، یا کسی اور چیز کے لیے اوروں کا غلام. دنیا حاصل کرنا ہے، دنیا کے پیچھے بھاگنا ہے، دنیا کے لیے، دنیا کے منصب کے لیے اپنے دین سے کمپرومائز کرنے کو تیار ہو جائے تو یہ ذلت ہے. عزت کیا ہے؟ کہ ہم اپنے دین سے کسی بھی حال میں کمپرومائز نہیں کریں گے. اگر یہ چیز پیدا ہو جائے، یوسف علیہ السلام کے اندر یہ چیز تھی. انہوں نے جیل جانا گوارا کر لیا، گئے جیل، آپ جانتے ہیں وہ جیل میں رہے، بظاہر یہ بڑی ذلت کی زندگی تھی، لیکن جب انہوں نے اللہ کے لیے اسے اختیار کیا تو اللہ تعالی نے اسی مصر کی سلطنت پر، اس کے تخت پر، بعد میں جیل سے رہا کر کے اسی کا مالک ان کو بنا. اسی جگہ کی بات ہے. یہ ہوتا ہے میرے بھائیو، عزت اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اگر اللہ کے لیے اگر ہم نے دنیا کی تکلیف اٹھانا گوارا کر لیا تھوڑی دیر کے لیے، تو اللہ تعالیٰ عزت ضرور دیتا ہے. اللہ کے لیے کرو، کوئی یہ عزت اللہ کے ہاتھ میں، اللہ کے لیے کرو، یہ اللہ تعالیٰ پھر عزت دے گا. دنیا میں کوئی بھی شخص میرے بھائیو، ایک نصیحت کی بات ہے، کبھی آپ کے ساتھ اگر کوئی آدمی ایسا برتاؤ کرتا ہے جس سے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ شاید اس نے ہماری عزت کا خیال نہیں کیا، ہمیں جو ہے ہمارے ساتھ ذلت کا برتاؤ کیا، ہماری پوزیشن کا خیال نہیں کیا، ہوتا ہے لوگوں کے ساتھ اس طرح کے سلوک ہو جاتے ہیں، بڑی تکلیف ہوتی ہے دل کو، تو اللہ تعالیٰ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں من تواضع للہ رفعہ اللہ. وہاں کیا کرے؟ کوئی بات نہیں،
عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں. ہم نے اگر اللہ کے لیے اسے برداشت کر لیا, اللہ کے لیے توازو اختیار کر لیا, تو اللہ تعالی ہماری شان خود بخود اونچی کر دے گا. گردنیں اونچی اٹھانے سے میرے بھائیوں کسی کو عزت نہیں ملتی, گردن جھکانے سے عزت نصیب ہوتی ہے. کیونکہ یہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اللہ کے حکم کے آگے جھکنا ہے یہ. اگر اللہ کے حکم کے آگے ہماری گردنیں جھکیں گے, اس کے حکم کے مطابق ہماری زندگی بسر ہوگی, اللہ تعالیٰ عزت دے گا. لیکن مسئلہ اصل یہ ہے کہ ہماری اب گردنیں اللہ کے حکم کے لیے نہیں جھکتی. اللہ کا حکم ہم پیچھے ڈال دیتے ہیں, دنیا کی ساری مصلحتیں سامنے آ جاتی ہیں, ہر چیز کا خیال آتا ہے. اگر خیال نہیں آتا تو اپنے رب کا نہیں آتا ہے, جبکہ اسی کے ہاتھ میں عزت بھی ہے اور اسی کے ہاتھ میں ذلت بھی ہے. وہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. سلف سے یہ بات آئی ہوئی ہے کہ وہ دعا کرتے رہتے تھے. وہ دعا, اسی دعا پر میں, وقت ہو گیا تو آج کا خطبہ ختم کرتا ہوں. وہ دعا کرتے تھے, اللہم اعزنا بطاعتک, اے اللہ تو ہمیں عزت دے, اپنی اطاعت کی توفیق دے کر کے. ولا تزلنا بمعصیتک, اور اپنی نافرمانی کی وجہ سے ہم کو اے اللہ تو ذلیل مت کرنا, اپنی نافرمانی سے بچانا. کیونکہ اگر اس کی نافرمانی ہے تو عبداللہ ابن مبارک کہتے ہیں, حسن بصری رحمت اللہ علیہما دو مشہور تابعی ہیں یہ, کہ اللہ تعالیٰ جو معصیت میں جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ذلیل کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی اطاعت اور اپنی فرما برداری میں زندگی گزارنے کی توفیق دے, اور ہماری کھوئی ہوئی عزت اللہ تعالیٰ ہمیں, ہماری جو اس وقت ذلت ہے اللہ تعالیٰ اسے ختم کرے, اور ہماری کھوئی ہوئی اس عزت کو ہمیں واپس کر دے. ہمیں اتنی توفیق دے کہ ہم اپنے اعمال میں اتنا سدھار کریں کہ اللہ تعالیٰ پھر سے ہمیں غلبہ اور عزت نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم ورب حلیم.